बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बचपन से आज तक गैरों की ज़ुबानी एक वाक़या सुनते आए और कुछ बातिल फ़िरक़े के लोग ये वाक़या बयान करते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं और वो कहते हैं कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को इल्म गैब था तो जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का हार गुम हुआ था तो अपने इल्म से क्यों नहीं बता दिया। ये एक वाक़या है, एक हदीस है जो बुखारी शरीफ में कई जगह पर अलग अलग अल्फाजों के साथ आई है। तो आइए इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में हम वो वाक़या आपके सामने पेश करेंगे और उसके ताल्लुक़ से जितनी भी रिवायतें हैं बुखारी में उनका डीप एनालिसिस करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम वो वाक़या आपके सामने पेश करते हैं, आप भी सुने कि वो वाक़या क्या है। सही बुखारी में हदीस नंबर 4608 पर इमाम बुखारी हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मेरा हार मकाम बैदा में गुम हो गया था। हम मदीना वापस आ रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं अपनी सवारी रोक दी और उतर गए। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर मुबारक को मेरी गोद में रखकर सो रहे थे कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अंदर आ गए और मेरे सीने पर ज़ोर से हाथ मार कर फरमाया कि एक हार के लिए तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक लिया, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम के ख़याल से मैं बेहिस व हरकत बैठी रही, हालांकि मुझे तकलीफ़ हुई थी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और सुबह का वक्त हुआ और पानी की तलाश हुई, लेकिन कहीं पानी का नामो निशान ना था। उसी वक्त अल्लाह ताला ने आयत तयम्मुम नाजिल फरमा दी। तो हज़रत उसैद बिन हुज़ैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, ए आले अबी बकर, तुम्हें अल्लाह ताला ने लोगों के लिए बाइसे बरकत बनाया है, यकीनन तुम लोगों के लिए बाइसे बरकत हो। इस वाक़े में जिन बातों का ज़िक्र है वो ये है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक मकाम से, एक गज़वा से वापस आ रही थी और रास्ते में उनका हार गुम हो गया और उनका हार ढूंढने के लिए ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे काफ़िले को रोक दिया। और फिर जब अगली नमाज का वक्त हो गया और पानी वहाँ पर मौजूद नहीं था तो अल्लाह ताला ने आयत तयम्मुम नाजिल फरमा दी और मुसलमानों ने तयम्मुम करके फिर वहाँ पर नमाज अदा की। इस वाक़ये से हमें इतनी बातों का पता चलता है। अब आइए इसके आगे जो रिवायत है इसी ताल्लुक़ से वो भी देखते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 3773 पर हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वा में जाने के लिए अपनी बहन हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से एक हार उधार लिया था। इत्तेफाक से वो रास्ते में कहीं गुम हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तलाश करने के लिए चंद सहाबाए किराम को भेजा। इस पॉइंट को अच्छी तरह से याद रखें कि हार को तलाश करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भेजा। इस दौरान में नमाज का वक्त हो गया था तो उन हजरात ने बग़ैर वज़ू के नमाज़ पढ़ ली। फिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी तमाम सूरत हाल बयान फरमा दी। इसके बाद आयत तयम्मुम नाजिल हुई। अब इस हदीस से पता चलता है कि जो हार गुम हुआ था उसकी तलाश करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबाए किराम को भेजा था। आइए आगे हदीस सुनते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 4583 पर हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जो हार मैंने लिया था वो जब मुझसे गुम हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को उसे तलाश करने के लिए भेजा। तो इस हदीस में भी हमें इस बात का जिक्र मिलता है कि हार जो गुम हुआ था उसको तलाश करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को भेजा था। आइए मज़ीद हदीस सुनते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 5164 पर हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने जो हार हज़रत अस्मा से आरियतन यानी कि उधार लिया था वो रास्ते में गुम हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा में से कुछ आदमियों को उसे तलाश करने के लिए भेजा। तलाश करते हुए नमाज का वक्त हो गया और कहीं भी पानी नहीं था, इसलिए उन लोगों ने
बग़ैर वज़ू की नमाज़ पढ़ ली और फिर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अपनी सारी बात बताई तो उस पर अल्लाह ताला ने आयत तयम्मुम नाजिल फरमा दी। तो इस हदीस से भी पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हार को तलाश करने के लिए अपने कुछ सहाबा को भेजा था, और जब फिर उस तलाश के दौरान में नमाज का वक्त हो गया और पानी मौजूद नहीं था तो अल्लाह ताला ने वहाँ पर आयत तयम्मुम नाजिल फरमा दी। तो आयत तयम्मुम नाजिल होने का जो पस मंज़र है, जो वजह है, वो यही वाक़या था कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हार गुम हो गया था और उस वजह से पूरे काफ़िले को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक दिया था और उस हार की तलाश में कुछ लोग गए हुए थे और पानी ख़त्म हो चुका था, नमाज का वक्त हो गया था, वज़ू करने की हाजत थी, पानी नहीं था, तो अल्लाह ताला ने आयत तयम्मुम नाजिल फरमा दी और लोगों ने तयम्मुम करके नमाज पढ़ ली। अब मज़ीद आगे हदीस देखते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 334 पर हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब हम मकाम बैदा में या ज़ातुल जैश पर पहुँचे तो मेरा एक हार गुम हो गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तलाश में वहीं ठहर गए और लोग भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ठहर गए, लेकिन वहाँ पानी कहीं करीब में ना था। लोग अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए और कहा, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने क्या किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम लोगों को ठहरा दिया है और पानी भी कहीं करीब में नहीं है और ना लोगों के पास ही पानी है। फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ़ लाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर मुबारक मेरी रान पर रखे हुए सो रहे थे। फरमाने लगे, यानी कि हज़रत अबू बकर फरमाने लगे कि तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम लोगों को रोक लिया, हालांकि करीब में कहीं पानी भी नहीं है और ना लोगों के पास पानी है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहती हैं कि वालिद माजिद मुझ पर बहुत खफा हुए और अल्लाह ने जो चाहा उन्होंने वो मुझे सुना दिया और अपने हाथ से मेरी कोख में कचोके लगाए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक मेरी रान पर था, इस वजह से मैंने कोई हरकत ना की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुबह के वक्त उठे तो पानी का पता तक ना था, बस अल्लाह ताला ने तयम्मुम की आयत नाजिल फरमा दी और लोगों ने तयम्मुम किया। और फिर आगे फरमाती हैं, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि फिर हमने उस ऊँट को हटाया जिस पर मैं सवार थी तो हार उसी के नीचे मिल गया। इस हदीस से ये पता चलता है कि हार को तलाश करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा को तो भेजा था, लेकिन वो हार कहाँ मिला और कब मिला? खुद उसी काफ़िले की मौजूदगी में, हज़रत आयशा की मौजूदगी में जब वो ऊँट उठाया गया जिस पर आप सवार थी, तो उसी ऊँट के नीचे वो हार मिल गया जो गुम हुआ था। यानी कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहीं भी काफ़िले से अलग नहीं हुई थी, बल्कि उनकी मौजूदगी में, काफ़िले की मौजूदगी में ही वो हार मिल गया था। इस पॉइंट को अच्छी तरह से ध्यान में रखें। अब आगे एक और हदीस देखते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 3672 पर हदीस लिखते हैं, यहाँ भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से बिल्कुल उसी तरह की हदीस मरवी है और यहाँ पर भी आखिरी में अल्फाज यही हैं। आप फरमाती हैं कि फिर हमने जब उस ऊँट को उठाया जिस पर मैं सवार थी तो हार उसी के नीचे हमें मिला। तो इस हदीस से भी पता चलता है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खुद वो हार ढूंढने कहीं भी नहीं गई थी, बल्कि वो बैठी हुई थी और उनकी गोद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे। हार ढूंढने के लिए सहाबा गए हुए थे और वो हार उसी काफ़िले की मौजूदगी में मिल गया, क्योंकि जब वो ऊँट उठाया गया जिस पर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा सवार थी तो उसी ऊँट के नीचे वो हार मिल गया था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहीं भी उस हार को ढूंढने नहीं गई थी और वो काफ़िले से अलग नहीं हुई थी। मज़ीद हदीस देखते हैं। इमाम बुखारी हदीस नंबर 336 पर हदीस लिखते हैं, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती हैं कि मैंने हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मांग कर एक हार पहन लिया था, वो गुम हो गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तलाश में एक आदमी को भेजा जिसे वो हार मिल गया। फिर नमाज का वक्त हो गया और लोगों के पास पानी नहीं था तो अल्लाह ताला ने तयम्मुम की आयत नाजिल फरमा दी। इस हदीस से पता चलता है कि हार को ढूंढने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को भेजा था और वो हार जो था उन सहाबी को मिल गया था जिनको ढूंढने के लिए भेजा था। मज़ीद हदीस देखते हैं।
امام بخاری حدیث نمبر 4607 پر حدیث لکھتے ہیں، یہاں بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہی حدیث مروی ہے، اور یہاں پر بھی آخری میں جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ پھر ہم نے وہ اونٹ اٹھایا جس پر میں سوار تھی تو ہار اسی کے نیچے مل گیا۔ تو ان ساری روایتوں سے ابھی تک جو بات ہمیں پتہ چلی وہ یہ تھی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار راستے میں گم ہو گیا تھا، ان کے ہار کی تلاش میں قافلے کو روک دیا گیا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو ہار کی تلاش میں بھیجا تھا، ان میں سے کسی کو وہ ہار مل بھی گیا تھا اس اونٹ کے نیچے جس پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار تھیں۔ لیکن اس پورے ٹائم میں، اس پورے پیریڈ میں وہاں پر نماز کا وقت ہو چکا تھا اور پانی وہاں پر جو ہے موجود نہیں تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے تیمم کی آیت نازل فرما دی اور لوگوں نے تیمم کر کے نماز پڑھ لی۔ اب اتنے واقعے سے ہمیں جو پتہ چلتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہار ڈھونڈنے کہیں پر بھی نہیں گئی تھیں، بلکہ ہار ڈھونڈنے کے لیے صحابی گئے تھے اور انہی صحابی کو وہ ہار مل بھی گیا تھا، یعنی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو ضرورت نہیں پڑی کہ وہ ہار ڈھونڈنے جائیں، اور نہ وہ قافلے سے الگ ہوئی تھی۔ اب اس کے آگے جو ایک طویل روایت ہے، بلکہ میں یوں کہوں کہ وہ ایک سٹوری ہے جو اس واقعے کے ساتھ ایک راوی نے بیان کی ہے، ابن شہاب زہری نے، اور وہ سٹوری کیا ہے آئیے وہ بھی آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں۔ امام بخاری حدیث نمبر 4141 پر حدیث نقل کرتے ہیں، میں اس کا مختصر مفہوم یہاں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ اس حدیث کے مرکزی راوی ہیں ابن شہاب زہری، وہ اس کو کچھ یوں بیان کرتے ہیں، میں ان کا مختصر مفہوم آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ ابن شہاب زہری بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب غزوے سے لوٹ رہے تھے تو مدینہ شریف کے قریب میں ایک جگہ پر پڑاؤ ڈالا، یعنی کہ آپ نے اسٹے کیا، اور یہ اعلان کر دیا کہ ہم رات کو یہاں سے کوچ کریں گے، یعنی کہ آگے بڑھیں گے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے ہودج سمیت اونٹ سے اتار دیا گیا۔ یہ ہودج جو ہوتا ہے یہ کپڑے کا بنا ہوا ہوتا ہے جو ڈولی کی طرح ہوتا ہے، اور اس کے اندر خواتین بیٹھتی ہیں جو کہ باہر سے نظر نہیں آتی، یہ ان کے پردے کے لحاظ سے بنایا جاتا تھا۔ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے ہودج سمیت اونٹ سے اتار دیا گیا، پھر میں کھڑی ہو گئی اور چلتی ہوئی لشکر سے دور نکل گئی، اور پھر جب میں واپس آئی تب تک قافلہ جا چکا تھا۔ قافلے والوں نے حضرت عائشہ کے ہودج کو اٹھا کر کے اونٹ پر رکھ دیا، اور ان کو یہ گمان ہوا کہ حضرت عائشہ صدیقہ اسی کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں، کیونکہ اس وقت خواتین کے جو وزن ہوتے تھے بہت ہلکے پھلکے ہوا کرتے تھے، اس لیے ان لوگوں کو یہ احساس نہیں ہوا کہ حضرت عائشہ اس کے اندر موجود نہیں ہیں۔ انہوں نے یہ گمان کیا کہ اس کے اندر حضرت عائشہ موجود ہیں، انہوں نے وہ اٹھا کر کے اونٹ کے اوپر رکھ دیا، سوار کر دیا، اور وہ اپنا قافلہ لے کر کے اونٹ کے ساتھ میں چلے گئے۔ پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا ہار ڈھونڈ کر کے جب واپس آئیں تو دیکھا کہ قافلہ تو جا چکا تھا، اور پھر وہ وہیں پر بیٹھ گئیں اس انتظار میں، اس امید سے کہ جب آگے جا کر ان لوگوں کو یہ احساس ہوگا کہ میں ان کے ساتھ نہیں ہوں تو یہ لوگ مجھے ڈھونڈنے کے لیے واپس آئیں گے۔ لیکن پھر ایسا ہوا کہ پیچھے سے حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے تھے، اور انہوں نے دیکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قافلے سے چھوٹ گئی ہیں، تو انہوں نے اپنا اونٹ آگے کر دیا اور اس پہ حضرت عائشہ سوار ہو گئیں، اور وہ اونٹ آگے لے جا کر قافلے سے ملا دیا۔ تو یہ وہ سٹوری ہے جس پر سب سے زیادہ سوال ہوتے ہیں۔ یہ سٹوری بیان کرنے والے شخص جو راوی ہیں وہ ابن شہاب زہری ہیں، جن کا ادراج بہت زیادہ مشہور ہے کہ ان کی عادت ہے یہ حدیثوں میں اپنے الفاظ ملا دیتے ہیں، کبھی ایک سند کو دوسری سند میں ملا دیتے ہیں، کبھی ایک متن کو دوسرے متن میں ملا دیتے ہیں، یوں اس طریقے سے حدیثوں میں یہ بہت زیادہ غلطیاں کرتے ہیں۔ اب یہاں پر غلطی کیا ہو رہی ہے؟ غلطی یہ ہو رہی ہے کہ انہوں نے جو سٹوری بیان کی ہے اس سٹوری میں آیت تیمم کے نازل ہونے کی بھی کوئی جگہ نہیں ہے، اور بلکہ کوئی سین نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جو سٹوری بیان کی اس میں جو قافلہ رکا تھا وہ حضرت عائشہ کی وجہ سے نہیں رکا تھا، بلکہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر رکا تھا، اسی لیے اس قافلے کو پتہ بھی نہیں تھا کہ حضرت عائشہ اس میں موجود ہیں یا نہیں ہیں، اور وہ قافلے کی جب ضرورت پوری ہو گئی تو قافلہ واپس چلا گیا، یعنی کہ قافلے کو ضرورت ہی نہیں ہوئی کہ وہ کسی چیز کی وجہ سے مجبور ہو کر رکتے، پانی کی کمی پڑتی اور آیت تیمم نازل ہوتی۔ تو ان کی بیان کردہ سٹوری کے مطابق آیت تیمم یہاں پر نازل نہیں ہوئی، کیونکہ اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ دوسری جو پرابلم ہے وہ یہ کہ اگر ان کی سٹوری کو مانتے ہیں تو پھر آپ کو بہت ساری باتوں سے انکار کرنا پڑے گا۔ ایک بات تو یہ
کہ آیت تیمم یہاں پر نازل ہوئی نہیں کیونکہ یہاں پر ضرورت ہی نہیں پڑی۔ دوسری بات یہ کہ قافلہ جو رکا تھا وہ حضرت عائشہ کے ہاتھ گم ہونے کی وجہ سے نہیں رکا تھا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کی وجہ سے رکا تھا، جبکہ اوپر ہم کئی حدیثیں صحیح حدیثیں پیش کر چکے ہیں کہ جو قافلہ رکا تھا وہ حضرت عائشہ کے ہاتھ گم ہونے کی وجہ سے رکا تھا، اور اسی بات پر لوگوں نے حضرت ابوبکر صدیق سے شکایت کی تھی کہ دیکھو تمہاری بیٹی کی وجہ سے قافلہ روک دیا گیا ہے، اور اسی بات سے حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عائشہ سے ناراضگی کا اظہار بھی کیا تھا۔ اس بات سے بھی آپ کو انکار کرنا پڑے گا۔ پھر یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر رکھ کر سو رہے تھے، یہ بات ہم نے اوپر کئی حدیثوں سے ثابت کی ہے، لیکن ان کی اسٹوری میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ ہار ڈھونڈنے کے لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود چلی گئی تھیں۔ اب اگر وہ خود چلی گئی تھیں تو رسول اللہ آپ کی گود میں سر رکھ کر کیسے سو رہے تھے؟ اس بات سے بھی آپ کو انکار کرنا پڑے گا۔ پھر یہ کہ اوپر حدیثوں سے ہم نے ثابت کیا کہ ہار ڈھونڈنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو بھیجا تھا، جبکہ ان کی سٹوری میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ ہار ڈھونڈنے کے لیے خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلی گئی تھی۔ اب اگر ان کی سٹوری کو مان لیں تو اوپر جتنی صحیح حدیثیں ہم نے بیان کی ہیں کہ ہار ڈھونڈنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھیجا تھا، اور ان میں سے ایک کو وہ ہار مل بھی گیا تھا۔ اسی طریقے سے ان کی سٹوری یہ کہتی ہے کہ ہار ڈھونڈنے میں حضرت عائشہ کو دیر ہو گئی اور قافلے کو پتہ نہیں چلا کہ حضرت عائشہ موجود ہیں یا نہیں ہیں، اور یوں وہ قافلے سے بچھڑ گئیں، جبکہ اوپر صحیح حدیثوں سے ہم یہ ثابت کر چکے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی میں ہی، قافلے کی موجودگی میں ہی وہ ہار مل گیا تھا اسی اونٹ کے نیچے جس پر آپ سوار تھیں، اس لیے آپ قافلے سے ہرگز بھی الگ نہیں ہوئی تھی۔ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ابن شہاب زہری کی طرف سے جو سٹوری بیان کی گئی ہے یہ بہت ساری صحیح روایتوں سے ٹکرا رہی ہے، اور اگر ان کی سٹوری کو صحیح مانتے ہیں تو بہت ساری صحیح حدیثوں کا انکار کرنا پڑے گا۔ اس لیے ابن شہاب زہری کی بیان کردہ یہ جو لمبی سٹوری ہے یہ قابل اعتبار نہیں ہے، کیونکہ اس کو مان لینے سے کئی ساری صحیح حدیثوں کا انکار لازم آتا ہے، بلکہ یہ بھی انکار کرنا پڑے گا کہ اس واقعے کے دوران تیمم کی آیت نازل نہیں ہوئی تھی۔ تو یہ جو حدیث پیش کی جاتی ہے اور اس حدیث کے سارے سے یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ کا ہار گم ہو گیا تھا تو رسول اللہ کو خبر نہیں تھی، وہ ہار ملا نہیں، اور اگر آپ کو علم غیب تھا تو آپ اپنے علم سے وہ ہار ڈھونڈ لیتے، تو بھائی حدیثوں سے ہم یہ ثابت کر چکے کہ وہ ہار تو اسی قافلے کے دوران ہی مل گیا تھا۔ تو جب وہ ہار مل گیا تھا اس کے بعد یہ اعتراض ہی نہیں بنتا کہ ہار کو اپنے علم غیب سے ڈھونڈ لینا چاہیے تھا۔ اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اگر ابن شہاب زہری کی روایت جو ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے تو پھر قرآن کریم میں جو آیت نازل ہوئی کہ لوگوں نے حضرت عائشہ پر بہتان لگایا اور ان کی برات میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ نور میں آیتیں نازل فرمائی، تو پھر ان آیتوں کی کیا ضرورت تھی؟ تو جواب یہ ہے کہ بہتان لگنا حق ہے، لیکن بہتان لگنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ ابن شہاب زہری جو سٹوری بیان کر رہے ہیں وہ سٹوری بالکل اسی طریقے سے ہے جیسی وہ بیان کر رہے ہیں، بلکہ بہتان لگنے کی دوسری کوئی بھی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں نے آپ پر بہتان لگائے اور پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے آپ کی برات کا اظہار قرآن کریم میں فرمایا۔ لیکن یہ جو بات ہے کہ آپ کا ہار گم ہو گیا تھا تو آپ اس کو ڈھونڈنے خود چلی گئی تھیں اور پھر آپ قافلے سے بچھڑ گئی تھیں، یہ بات صحیح حدیثوں کے خلاف ہے، اور وہ ہار خود اسی قافلے کی موجودگی میں مل گیا تھا، اس لیے اس ہار کو لے کر یہ سوال بھی نہیں کیا جا سکتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ہار علم غیب سے ڈھونڈ لینا چاہیے تھا، کیونکہ جب وہ ہار مل ہی چکا تھا تو پھر علم غیب کے اظہار کرنے کی ضرورت تھی ہی نہیں۔ اور اس بات کو اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں کہ حضرت عائشہ کے قافلے کے ساتھ بچھڑ جانے والی جو روایت ہے اور خود آپ ہار ڈھونڈنے کے لیے چلی گئی تھی، یہ جو روایت ہے یہ قابل اعتبار نہیں ہے۔ اگرچہ یہ الفاظ بخاری کے ہیں، لیکن کیونکہ ابن شہاب زہری حدیثوں کو مکس کر دیتے ہیں، ادراج کر دیتے ہیں، ارسال کرتے ہیں، اس لیے ان کی روایت کا اعتبار یہاں پر نہیں کیا جائے گا، اور اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ ان کے جو الفاظ ہیں وہ دوسری کئی ساری صحیح حدیثوں سے ٹکرا رہے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے دو باتیں کلیئر کی، ایک تو یہ کہ ابن شہاب زہری کی سٹوری جو ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے، ضعیف ہے، کیونکہ وہ صحیح حدیثوں سے ٹکرا رہی ہے، اور دوسری یہ کہ حضرت عائشہ کا ہار خود اسی قافلے میں مل گیا تھا، آپ ہرگز بھی قافلے سے الگ نہیں ہوئی تھی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب پر سوال اٹھانا یہ جہالت ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔